बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कुक अपने आज़ी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक है। फेसबुक पर भी मेरा पेज है एस्ट्रोलॉजी उर्दू, ज़ंजानी साहब की वीडियोज़ आप वहाँ पर भी देख सकते हैं और ज़ंजानी साहब का नंबर स्क्रीन पर शेयर होता है। अगर आप लोग पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। जहाँ इंपॉर्टेंट ट्रांजिट्स की बात मैं करता रहता हूँ, पिछली वीडियोस में भी की, मई के खुशकिस्मत ज़ोडिक साइंस के वाले से भी बात की। अभी मई में एक और बड़ा इंपॉर्टेंट ट्रांजिट है और वो है सन का ट्रांजिट टॉरस के अंदर, और ये 15 मई को हो रहा है। तो 4 ज़ोडिक साइंस ऐसे हैं जिनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हासिल होने वाले हैं। बेनिफिट्स क्या होंगे और ज़ोडिक साइंस कौन से होंगे, और रीडिंग सन साइन से होगी, मून साइन से होगी, असेंडेंट से होगी ज़ंजानी साहब की, ये तो मैं वीडियो के स्टार्ट में पूछ लूँगा। और ये जो सन का ट्रांजिट है टॉरस के अंदर, ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, ये कैसे इन 4 ज़ोडिक साइंस को बेनिफिट्स देगा, ये ज़ंजानी साहब से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप, खैरियत मैं से हैं? बिल्कुल ठीक हूँ, आप खैरियत हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त आपकी दिया। मोहब्बत, खैरियत। और मुझे टॉपिक आज का हम देखें तो ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है ठीक है, क्योंकि ये हर महीने के बाद एक बहुत बड़ा चेंज होता है। ठीक है, और सन का ताल्लुक है बेसिकली निज़ाम शमसी के आपकी ज़िंदगी को चला रहा है। जी जी, ना सिर्फ आपकी ज़िंदगी को चलाता है बल्कि ये आपको किसी न किसी तौर के ऊपर आपकी ज़िंदगी में जो अप्स एंड डाउन्स और उतार चढ़ाव और आपकी इज्जतें, जी जी, आपके रुतबे, आपके करियर, आपके कारोबार को भी रिलेट करता है। ठीक है, तो ये चीज़ इस एतबार से सन की जो ट्रांजिट है ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जी अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि सन अपने शर्फी बुर्ज से निकल के मूव कर रहा है। जी, फॉर एग्जांपल जैसे कि कोई भी शख्स ज़ियारत के चला जाए, ठीक है, उम्रे के लिए चला जाए, हज के लिए चला जाए, जब वो वापस आएगा ना तो वो कम से कम महीना 2 महीना बड़ा मुसर्रत और पुरसरूर होगा। ऐसी है, उसकी सोच में वही कैफियत और वही चीज़ें होंगी। इसी तरह सन की भी वही कैफियत है कि सन अपने एक बहुत खूबसूरत ज़ोडिक साइन से निकल के टॉरस में एंटर हुआ, ठीक है, क्योंकि टॉरस एक अर्थ एलिमेंट है। अर्थ एलिमेंट में आके एक ताकतवर शम्स, आग जो है, जी, उसको आके किसी तौर के ऊपर थोड़ा सा कमी ज़रूर होगी लेकिन बहुत ज़्यादा कमी नहीं हो पाएगी क्योंकि ठीक वो है, शर्फी ज़ोडिक साइन के बाद चेंज कर रहा है। तो ये प्लेसमेंट इस एतबार से बड़ी पॉजिटिव है ठीक है, कि सन जब चेंज करेगा तो स्टिल वो मज़ीद कुछ 4 बरूज ऐसे होंगे कि जिनकी ज़िंदगी में वो इज़्ज़त, मर्तबे, हसूल, ख्वाहिशात और उनके हल्के बाब में वसत के एतबार से चीज़ों को बहुत खूबसूरत करेगा। ठीक है, अब इसमें सबसे पहले अगर हम लोग ज़ोडिक साइन को देखते हैं, सबसे पहले इसमें ज़ोडिक साइन आता है टॉरस, क्योंकि सन मूव कर रहा है टॉरस में। टॉरस के अंदर, अब सन का ताल्लुक है टॉरन्स वालों के ज़ाइचे के 4th हाउस से। ठीक है, चौथा घर होता है आपकी फैमिली ओरिएंटेड मैटर्स का। चौथा घर होता है आपकी ज़िंदगी में ऐसे बिजनेसेस और ऐसी प्रॉपर्टीज़ का जो कि ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, सवारी और इन चीज़ों से चल रही हैं। ठीक है, फिर उसके बाद शम्स का ज़हन पे घर में होना टॉरन्स वालों को वसत नज़री की तरफ लेके जाएगा, जी, दूरअंदेशी की तरफ लेके जाएगा, ठीक है, खुद एतमादी की तरफ लेके जाएगा। तबीयत में आला ज़रफ़ी होगी और वसत कल्बी होगी जिससे लोगों को ये लोग ब्लेस्ड और फ़ायदा पहुँचा सकें। जी, फिर सेकेंडरी तौर के ऊपर अगर हम लोग देखें तो हमारे पास शम्स का टॉरन्स में जाना टॉरन्स वालों को फैमिली ओरिएंटेड बनाएगा। ठीक है, टॉरन्स वाले अपने घर से जुड़े हुए मामलात को सॉर्ट करने की कोशिश करेंगे। टॉरन्स वाले अपनी ज़िंदगी में अपनी सवारी से जुड़े हुए मामलात को मज़ीद और ज़्यादा खूबसूरत करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, ये चीज़ बुर्ज सौर के हामिल लोगों के लिए बड़ी पॉजिटिव और बड़ी प्रोमिनेंट है। ठीक है, इसके बाद सेकंड ज़ोडिक साइन की बात करें कि सेकंड ज़ोडिक साइन जो है वो क्या होगा। जी, अब सेकंड ज़ोडिक साइन की बात करें तो सेकंड ज़ोडिक साइन फिर हमारे पास आ जाता है और वो है कैंसर बुर्ज सरतान। ठीक है, कैंसेरियंस वालों की बात करें तो कैंसेरियंस वालों के लिए सन रूल करते हैं उनके पैसे। ठीक है, पैसे का प्लानट उनकी ज़िंदगी में ख्वाहिशात के घर में बहुत अच्छी पोजीशन पे होगा। ठीक है, और सन का 11वें घर में रहना कैंसेरियंस वालों के लिए इनकी ज़िंदगी में लोगों के साथ जो कि बड़े अथॉरिटेटिव और कमांडिंग लोग होंगे ठीक है, उनके साथ इनके मरासम को अच्छा करेगा। अच्छा, इनकी ज़िंदगी में लोगों के साथ इनके मेल मुलाकात को, कुछ नए लोगों को इनकी ज़िंदगी में शामिल करवाएगा। ठीक है, फिर कैंसेरियंस वालों की ज़िंदगी में पैसे का प्लानट ख्वाहिश के घर में है जो कि करियर कारोबार से फ़ायदे का घर है। बिल्कुल ठीक है, कैंसेरियंस वालों को माली तौर के ऊपर चीज़ों में बढ़ावे की तरफ लेके जाएगा और कैंसेरियंस वाले अपनी ज़िंदगी में पैसा उन जगहों पे इस्तेमाल करेंगे जो सही मायने में इनको ज़हनी तौर पे सुकून दे, ठीक, इनकी ख्वाहिशात को पूरा करे, इनके मशागल को पूरा करे और कोई अहम तकरीब का इनेकाद भी कैंसेरियंस वाले लोग कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक है, फिर यहाँ से इसकी 7वीं नज़र पड़ेगी इनके नसीब के घर पे, इनकी मोहब्बत के घर के ऊपर। मोहब्बत के घर के ऊपर ये अच्छी नज़र पड़ना इस चीज़ को इंडिकेट भी करती है कि ये अपनी ज़िंदगी में अपने औलाद के नशोनुमा
اولاد کی تعلیم، اولاد کی خواہشات اور اولاد کی بھلائی کے لیے بھی بہت اچھے پلانڈ اور خرچے کرتے ہوئے نظر آئیں گے. ماشاء تو یہ چیز کینسیرینس والوں کے لیے بڑی پازیٹیو ہوگی پیسے کو لے کے، ٹھیک ہے. خوش بختی کو لے کے. کینسر کے بعد پھر ہمارے پاس تیسرا برج آتا ہے اور وہ بنتا ہے لیو برج اسد. لیو. اوکے. لیو کیونکہ ان کا اپنا پلانٹ ہے اور یہ موو کیا ہے ان کے زائچہ میں، ان کے کریئر، کاروبار اور عزت کے گھر میں. ٹھیک ہے. ذہن کا حاکم ایک نئے زوڈک سائن میں انٹر ہوا ہے اور یہاں پہ ایک نئی کیفیت میں چیزوں کو شروع کر رہا ہے. ٹھیک ہے. برج اسد کے حامل لوگ کریئر اورینٹیڈ ہو جائیں گے، اپنی زندگی میں کریئر، کاروبار، بزنس کو بڑھاوے کی طرف لے کے جانے کی کوشش کریں گے. کچھ نئے ایگریمنٹس ہوں گے، کچھ نئی چیزیں جنم لیں گی، کچھ نئی چیزیں ترتیب پائیں گی، کچھ نئی ریفارمیشنز ہوں گے. جو آلریڈی کام، کریئر، بزنس چل رہا ہے اس میں ریفارم ہوتا ہوا نظر آئے گا. جی. اس میں بہت بڑے بڑے پیمانے کے اوپر ایسی تبدیلیاں ہوں گی جو کہ کینسیرینس والوں کی عزت کو بڑھائیں گی لوگوں کی نظروں میں. ٹھیک ہے. کینسیرینس والوں کی زندگی میں لوگوں کی نظروں میں ان کی وقت بڑھ رہی ہے، لوگوں کی نظروں میں ان کی اہمیت بڑھ رہی ہے، ان کی امپورٹنس بہتر ہو رہی ہے. اور پھر یہاں سے اس کی 7ویں نظر ان کے زائچے کے چوتھے گھر پہ پڑ رہی ہے جو کہ ان کو زندگی میں اپنے خانگی معاملات میں سکون کی طرف لے کے جائے گا. ٹھیک ہے. اپنے ایسے مسائل جو کہ ان کے گھر سے ہیں، فیملی ممبر سے ہیں، سواری سے ہیں، ٹھیک ہے. ان میں ذہنی طور کے اوپر سکون کی طرف چیزیں جانا شروع ہوں گی. بالکل تو ٹھیک. یہ ہمارے پاس آتا ہے پھر تیسرا زوڈک سائن لیو برج اسد. جی. اب لیو کے بعد ہم بات کریں تو ہمارے پاس جو چوتھا برج بنتا ہے یہ آئے گا اسکارپیو برج. اسکارپیو. ٹھیک ہے. اسکارپینس کے لیے کیونکہ بیسکلی طور کے اوپر ٹورس سے 7ویں نظر پڑ رہی ہے اسکارپیو کے اوپر شمس کی. اچھا. سن 7ویں نظر سے جب اسکارپیو کو دیکھے گا تو اسکارپینس والے جو ہیں ایک تو یہ وسعت نظری کی طرف آئیں گے، ٹھیک ہے. دور اندیشی کی طرف آئیں گے، حوصلے مندی کی طرف آئیں گے، تقویت کی طرف آئیں گے، کانفیڈنس کی طرف آئیں گے. اپنی زندگی میں اپنے خوابوں کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے اور اپنی زندگی میں اپنے کریئر کو گروتھ دینے کی کوشش کریں گے. ٹھیک ہے. ان کی زندگی میں یہ خواہش کریں گے کہ اپنا کوئی بھی کام جو کہ بزنس کا ہے، کام کا ہے، جاب کا ہے، ملازمت کا ہے، یہ لوگوں کے ساتھ مل کے کریں. جی. یہ شراکت کی بنیاد کے اوپر چیزوں کو لے کے جانے کی کوشش کریں گے. یہ لوگوں کے نصیب سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے اور یہ متوقع طور کے اوپر ایک لانگ ٹرم پلاننگ کی طرف جائیں گے. اچھا. کیونکہ ان کی زندگی میں جز وقتی چیزیں نہیں ہوں گی، یہ کچھ ایسی چیزوں کی بنیاد رکھیں گے جو کہ ان کو زندگی میں اگلے آنے والے 6 سے 7 مہینے کم سے کم فائدہ ضرور پہنچائے. ٹھیک ہے. تو اسکارپین ایک ایسا زوڈک سائن ہوگا جو کہ طویل المدتی رشتے اور طویل المدتی کام، پلاننگز اور امور کی طرف اپنی زندگی میں راغب رہیں گے اور یہ انہی چیزوں کو زیادہ فوکسڈ کر کے زیادہ فائدہ حاصل کریں گے. ٹھیک. یہ 4 بروج ہیں کہ جن کی وجہ سے سن کی ٹرانزٹ ٹورس میں ہونا ان کی زندگی میں عزت، مرتبے، بلندی اور خوشحالی کو ڈیفینیٹلی طور کے اوپر فائدہ پہنچائے گی. ٹھیک ہے. ایک تو بیرون ملک سفر کے حوالے سے ٹاپ پہ کون سا رہے گا ان میں؟ بیرون ملک کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس میں بیسکلی طور کے اوپر ہمارے پاس جو آتا ہے وہ ٹورس ہے. کیونکہ ٹورنز والے جو لوگ ہیں یہ ابراڈ بیرون ملک سفر یا ایسے معاملات کی طرف راغب ہو سکتے ہیں جو کہ تعلیم سے جڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد اس میں کافی حد تک جو ہے وہ اسکارپیو بھی آتا ہے کیونکہ اسکارپینس والوں کی زندگی میں بھی بیسکلی بیسڈ بن رہی ہے. ٹھیک ہے. منتھ آف مئی بیس بنانے کا ٹائم ہے اور جو اگلا مہینہ منتھ آف جون سٹارٹ ہونا ہے جب تک سن بھی یہیں پہ موجود ہوگا یہ ابراڈ بیرون ملک ٹریولنگ یا سفر کی خواہشات یا ویزا کے لیے کوشش ضرور کریں گے. یہ بھی پیسہ، یہ بھی مدد، کوئی لاٹری، کچھ اس طرح کے ان چاروں میں یہ بنے گی پھر جا کے کینسیرینس کے لیے. اچھا. کیونکہ کینسیرینس کے لیے پیسے کا پلانٹ خواہش کے گھر میں بہت اچھی پوزیشن پہ ہے ٹھیک. اور وہاں سے ان کی 7ویں نظر پڑ رہی ہے انعام لاٹری کے گھر پہ. اچھا. تو کینسر ایک ایسا زوڈک سائن ہے کہ جس کو ایسا پیسہ مل سکتا ہے جو کہ ان کے سکیجول میں اور ان کی فکسڈ انکم میں نہیں ہے. ٹھیک ہے. اولاد کے حوالے سے کون خوش قسمت رہ سکتے ہیں؟ اولاد کے اعتبار سے اگر ہم لوگ دیکھیں تو اولاد کے لحاظ سے جو چیز میں نے ڈپکٹ کی تھی وہ پھر ہمارے پاس لیو بھی آ جاتا ہے. لیو بھی کیونکہ لینز والوں کے زائچے میں بیسک طور پہ اولاد کے اعتبار سے چیزیں بہت اچھی ہیں. پھر اس کے بعد اس میں کینسر بھی آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ کینسیرینز والوں کے لیے پیسے کا پلانٹ جب اولاد کے گھر کو اچھی نظر سے دیکھے گا تو یہ اپنی اولاد کی ویل بینگ کے لیے پیسہ استعمال کریں گے. ٹھیک ہے. تو اولاد کے اوپر اعتبار سے جو ٹائم دینے کا سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ کینسر کے لیے ہے اور وہ لیو کے لیے ہے. ٹھیک ہے. یہ 2 چیزیں اولاد کی تربیت، ان کی امپورٹنس اور ان سے ریلیٹڈ میٹرز کو پازیٹیو بنانے میں زیادہ فوکسڈ ہوں. ٹھیک ہے. اور آپ کی ریڈنگ سن سائن سے ہوتی ہے، مون سائن سے یا اسینڈنٹ سے؟ ریڈنگ ہمیشہ میری جو ہوتی ہے وہ اکارڈنگ ٹو سن سائن ہے، اکارڈنگ ٹو زوڈک سائن اور ویدک اسکول آف تھاٹ. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، سید مصور زنجانی صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. بڑا امپورٹنٹ ٹرانزٹ سن کا ٹرانزٹ ہو رہا ہے ٹورس کے اندر 15 مئی کو. تو 4 زوڈک سائن ایسے ہیں جو بہت زیادہ بینیفٹس حاصل کرنے والے ہیں. وہ بینیفٹس کیا کیا ہیں، زوڈک سائن کون سے ہیں، تمام چیزیں زنجانی صاحب نے ڈیٹیل میں بتائی ہیں. تو امید کرتا ہوں ویڈیو ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کمنٹس میں جیسے آپ لوگ پہلے فیڈ بیک دے رہے ہیں اسی طرح دیتے رہیے. کوئی کویسچن ہو ضرور پوچھیں، میں زنجانی صاحب سے ڈسکس کر لوں گا. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.